बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ऑस्ट्रेलिया से दो ख़वातीन के कॉल्स हैं शुक्रिया के। इनको माशाल्लाह अल्लाह ने खुशी अता की थी, बेटे की शादी हुई थी, मगर खातून से, बेटी से, इन बहू से बात बन नहीं पाई, तो इनका बेटा मेंटली डिस्टर्ब हो गया। फिर उन्होंने काउंसलिंग ली, 2 सेशन हमने लिए, अल्हम्दुलिल्लाह नो ही इज़ फाइन। उसने काम भी छोड़ दिया था। ही वॉज सो, यानी ये जो यूरोप के या अमेरिका के बच्चे हैं, पाकिस्तानी लोगों के बच्चे, बहुत सारे इनमें से मेजॉरिटी इनोसेंट हैं और मदर्स वो जो होते हैं ना, सन, ममल सन, वो वाले हैं। उन्होंने ज़िंदगी में कभी ऊंच नीच देखी नहीं होती, कभी रिजेक्शन भी नहीं देखी होती, और कभी उनको लड़की दाढ़ी तकड़ जाए, जो आगे से रिस्पेक्ट ना करे, जो आगे से उसको डिसग्रेस करे, तो आप सोचिए कि बच्चा कितना डिस्टर्ब होता है। और अक्लमंदी वो करती हैं ख़वातीन, जिनका ऐसे केसेस में बच्चे उनको बता देते हैं और फिर उनकी हम काउंसलिंग करते हैं। वैसे मैंने अभी इस हफ्ते 2-3 केसेस में माओं को समझाया कि अपने बच्चों को इतना परों के नीचे लेके ना बैठो कि वो मर्द ना बन पाए। मर्द बनना ये नहीं है कि आप कौडी कौडी करते ताकत का मज़ारा। मर्द बनना ये है कि आपको इल्म होना चाहिए, आपको कितना बैलेंस्ड, आपको दिक्कत भी होगी, परेशानी भी होगी, रिजेक्शन भी होगी, कबूलियत भी होगी, और इन रिश्ते नए बनेंगे, नए आएंगे, पुराने जाएंगे। ना किसी के साथ मरना है और ना किसी के साथ, यानी आपको चीज़ें एक बैलेंस पैकेज में। मर्द वो होता है जो बहादुरी के साथ चीज़ों को फेस करे, नई चीज़ें लर्न करे। ओके जनाब, मिसेस ईमान, माशाल्लाह क्या खूबसूरत नाम है। इन्होंने नासा, डॉक्टर नाज का शुक्रिया अदा किया, मैंने उनका शुक्रिया पहुंचा दिया है। इन्होंने मंगवाया था 2 माह पहले नाज ब्यूटी सीरम। अच्छा, ये सीरम यानी अब सर्दियों का सबसे हॉट केक होता है ये नाज हब्स के यहाँ, मुसलसल बन रहे होते हैं। चूँकि जो एक दफ़ा इसको लगा लेता है, पूरी सर्दियाँ ना तो जल्द आपकी फटती है ना खुश्की होती है, वो जो दाने, दाग, निशान, वो भी सारे मिट जाते हैं। इट्स वेरी इफ़ेक्टिव। और जैसे होता है ना, कुदरत छूती है लम्स उसका, इतना इसमें कई ऑयल्स होते हैं, बेसिक ऑयल्स, कई इसमें जो हर्ब्स हैं वो शामिल होते हैं। सो ज़रूर मंगवाइए, आपके घर में होना चाहिए। और ये जनाब 034165782626 नाज हर्ब्स का प्रोडक्ट है, उसको मंगवा लीजिए। तीसरा शुक्रिया प्रीमियर स्क्रब के बारे में था। अच्छा, स्क्रब चूँकि ख़वातीन का, मैंने ये इस्तेमाल नहीं किया, कुछ चीज़ें तो मैंने इस्तेमाल की हैं, साबुन वगैरह मैंने इस्तेमाल किया, ये जो सीरम है ये मैंने इस्तेमाल किया, हेयर सीरम भी मैंने इस्तेमाल किया, और स्क्रब मैंने इस्तेमाल पर्सनली नहीं किया, लेकिन ये मुसलसल इसके बारे में जो फीडबैक है वो बहुत उम्दा आता है। ये जनाब हैंड एंड फीट सीरम, वाइटनिंग सीरम है, सॉरी स्क्रब है, ये कायनात का है। और ब्यूटी स्पीक्स इटसेल्फ, हमने तो सुना था ब्यूटी लाउड्स मोर देन वर्ड्स, लाउडर देन वर्ड्स। ओके, 03 नंबर नोट कर लें स्क्रब मंगवाने के लिए। दिस इज स्क्रब, मोटा, ताज़ा, भारी है और ये महीना भर चलेगा इंशाल्लाह। अच्छा जी, हैंडमेड है, क्वालिटी प्रोडक्ट है, खालिस है, नो केमिकल एडेड। और 034165782626। ओके जनाब, जो 2 हमने मसले चुने हैं जो आपके लिए, एक तो नूरा, वैसे पंजाबी में तो बाज़ दफ़ा ये बड़ा तंजिया कहा जाता है, नूरिया, तो ये मुमकिन है थोड़ा मुख्तलिफ हो। अब हमारी टीम ने उसको उसी तौर पे पढ़ा है। सर जी, अगर शौहर पहली रात से ही अपनी बीवी को अवॉइड करे, उससे प्यार न करे, तो उसको बीवी के यहाँ रहने ना रहने से फ़र्क ना पड़ता हो, तो बीवी क्या करे? दूसरा, ज़ेबुन्निसा, सर मैं क्या करूं, शौहर ने डिवोर्स के पेपर भेज दिए हैं, मैं शादी तोड़ना नहीं चाहती, हेल्प करें। मेरे बच्चे, कोई नादानी मत कीजिएगा। जब शौहर डिवोर्स के पेपर भेज दे, डिवोर्स दे दे, तो फिर आपने नहीं मांगी डिवोर्स, उसने दी है, वो वापस ले सकता है अगर अल्लाह उसके दिल में डाल दे, या आपकी तरफ से कोई वादा वईद और उससे राब्ता मिन्नत तरला हो जाए,
اگر ڈیورس ہو گئی، اب یہ نہیں پتا چونکہ آپ آدھی ادھوری بات کرتے ہو، یہ نہیں پتا یہ پہلی ہے، دوسری ہے، تیسری ہے. پہلی ہوئی رجوع ہو سکتا ہے اسی نکاح میں، دوسری ہوئی اور وہ پورا ہو گیا وقت، عدت گزر گئی، تو پھر اسی مرد سے نکاح ہوگا، نیا نکاح ہوگا. تیسری ہو گئی تو پھر نہ نکاح ہو سکتا نہ واپسی. جو مرضی علماء اور یہ فقہا الٹے لٹک جائیں، نہیں جائز ہو سکتا. جس کو اللہ نے خود قرآن میں کہا الطلاق مرتان، 2 دفعہ ہے طلاق، تیسری دفعہ والی تو واپسی کوئی نہیں ہے. اچھا اب آتے ہیں کہ اگر شوہر مسلسل اوائڈ کر رہا ہو. میرے بچے 3-4 چیزیں میں نے زندگی سے سیکھی ہیں. لڑکی امیر گھر کی ہو یا غریب گھر کی، میرے بچے پڑھی لکھی ہو یا کم پڑھی لکھی، رب نے اس کی عزت اس کا حق بنایا. اف دیر از نو ریسپیکٹ نو میرج. اگر وہاں کیئر نہیں ہے، دیر از نو کیئر، شادی کون سی ہے؟ دیر از نو بانڈنگ، شادی کہاں گئی؟ دیر از نو بائنڈنگ، شادی کہاں گئی؟ رہی کیا؟ دیر از نو انڈرسٹینڈنگ ایٹ آل، شادی کہاں گئی؟ یاد رکھیے گا شادی ایک ایمان کی طرح ہوتا ہے. مرد اور عورت دونوں پورے ایمان سے سوچتے ہیں کہ یہ دس از مائی ریلیشن شپ اور مجھے اس کو سنبھالنا ہے، کرنا ہے. تو اگر کہیں سے ایمان مس ہے، بلیو مس ہے، اس پہ فیتھ مس ہے، شادی کیسے چلے گی؟ بچتی نہیں ہے. دوسری بات یہ یاد رکھیں کہ کسی بھی رشتے میں لحاظ ہوتا ہے. دیٹس دا موسٹ امپورٹنٹ. آپ کہتے ہو آپ کا لحاظ بھی نہیں کرتا، نہ آپ کے ہونے کا فرق ہے نہ ہونے کا فرق ہے، نو لحاظ. اسی کو بھرم کہتے ہیں. بھرم میں کمرے کے اندر لڑائی ہو، آپ کی پسند ناپسند ہو، باہر آپ رشتے کا بھرم رکھتے ہیں. جب لڑکا لڑکی کا بھرم توڑ دیتا ہے، اسے لحاظ کرنا بند کر دیتا ہے، باہر والے کیوں کریں گے؟ یعنی آپ کا رشتہ اس سے ہوا، ہی از ناٹ اوننگ یو، ڈس اون کر رہا ہے، گھر والے کیوں نہیں ڈس اون کریں گے؟ تو ایک ایسی جگہ پہ مجھے جو لگتا ہے کہ لڑکی کو بہت حد تک ہو تو 2 سے 3 ماہ تک رہنا چاہیے. اس کے بعد اسے اس بے عزتی سہنے سے انکار. میرے بچے آپ گھر میں اپنے ماں باپ کے گھر آ جاؤ گے تو آپ ان کی آنکھوں کا نور ہو، دل کا تارا ہو. وہ روئیں گے، اس کو حل بھی نکال لیں گے. ممکن ہے اس کے ماں باپ سے بات کریں، ممکن ہے لڑکے سے براہ راست. ماں باپ وعدہ مرضی جو کر لیں، لڑکا وعدہ نہیں کرے گا، اس کا دل کہیں اور اٹکا ہوا ہے، اس نے ماں باپ کے پریشر میں یہ شادی کر لی. تو اس انتظار میں زندگی مت گنوا دیجئے کہ وہ ٹھیک ہو جائے گا. نہیں ٹھیک ہوگا. میں نے لوگوں کو ہوتے دیکھا نہیں ہے. سو یاد رکھیے گا رسپیکٹ از امپورٹنٹ، بائنڈنگ از امپورٹنٹ، انڈرسٹینڈنگ از امپورٹنٹ. اس کا جو فیتھ ہے، اس کا اون کرنا ہے، ایمان، وہ بہت امپورٹنٹ ہے. انڈرسٹینڈنگ بہت امپورٹنٹ. اچھا رشتہ کہیں سے تو بننا چاہیے نا. اگر افیکشن ہی نہیں ہے تو کوئی ہارمنی نہیں ہے، کوئی تعلق ہی نہیں ہے، نہ فزیکل تعلق، نہ آپ کے ہونے کی خوشی، نہ وہ آپ خود کہتی ہیں کہ جی میں یہاں رہوں یا نہ رہوں اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ چلے جاؤ گے اسے کوئی بھی فرق نہیں پڑے گا. لیکن آپ یہاں رہو گے تو رل جاؤ گے. رلنے سے انکار کیجیے. نو مور رلنا فار یو. اللہ آپ کو بہتر الٹرنیٹیو دے دے. اور یہ جو ڈیورس والا معاملہ ہے، اللہ نہ کرے کسی بچی کو یہ سہنا پڑے. لیکن میرے بچوں ڈیورس پہ پھر منتیں ترلے پاؤں نہ پڑا کریں. پھر اللہ سے دعا کیا کریں وہ اس سے بہتر آپ کو کچھ دے دے. اس نے حیا نہیں کیا، اس نے لحاظ نہیں کیا تو آپ اس کے پاؤں کی جوتی اللہ نے نہیں بنایا. بے قدری جگہ پہ اللہ کے رسول نے دعا بتائی ہے شادی سے پہلے. دعا کیا کریں اللہ مجھے رشتہ وہ دے جو میری قدر کرے. بے قدروں کے ہاتھ نہیں جانا چاہیے. جتنے مرضی وہ امیر ہوں، جتنی بڑی سہولتیں ہوں، 1 سال 2 سال کیا ساری عمر بے قدری کروا کے ان کے پاؤں کی دھول بن کے کوئی بچی جی سکتی ہے؟ تو خوف نہیں آتا لوگوں کو ان بچیوں سے برا سلوک کرتے ہوئے. اللہ ان کو ہدایت دے اور اتنی سارے بچیوں کے دلوں سے اور زندگیوں سے اور ان کے ماں باپ کے دلوں سے اور زندگیوں سے بھی کھیلنے سے ان کو روکے. اللہ کا ڈر اسی چیز کا کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے خوف میں، اللہ کے ڈر سے سوچتے ہیں
کہ اللہ تو نے رشتہ بنا دیا, میں ٹھیک ہے اس کو نبھاؤں گا, اس کی ذمہ دار. آپ کو نہیں پسند, دفعہ مرے, پر وہ آئی ہوئی جو گھر اس کی قدر تو کرو, اس کو سنبھالو تو صحیح. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.